نہیں کرسی آگے نہ کرو جاتا ہو صحیح ہے نہیں ٹھیک ہے وہ زیادہ اونچا نہیں ہے تھوڑا سا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله مع الصابرين صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين الحمد لله رب العالمين. بارقان علماء ذوی احترام و برادران اسلام، میری ماں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے ہمارا سب سے پہلے آقائے نامدار نائب پروردگار دونوں عالم کے مالک و مختار اللہ کے حبیب زخم خوردہ انسانیت کے قریب آمنہ کے دلارے عبداللہ کے لاڈلے دائی حلیمہ کے جگر کے تارے ہم سب گنہگاروں کے سہارے احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ رسالت و نبوت میں نہایت احترام کے ساتھ بآواز بلند درود و سلام کی ڈالیاں پیش کریں اور جھوم کے پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و حبیبنا و مولانا محمد وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا نبی اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ مولانا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله رب محمد صلى الله عليه وسلم نحن عباد محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ذبيه وآله أبد الظهور وكرما. برادران ملت اسلامیہ، آپ تمامی حضرات قابل مبارکباد ہو کہ اس نورانی حقانی عرفانی
जन्नत वाली महफिलो मजलिस में हाजिर हो। मस्जिद में चले जाओ, बात वहाँ कर लो, वहाँ कमरा हुजरा खाली है। नहीं, बात कर लो, बात करना है तो वहाँ जाके बात कर लो। बताओ, ये मुहर्रमुल हराम की आज तारीख का मंजर मैदान करबला का आपने तो अनगिनत पानी का लोटा या जग या गिलास भर भर के पिया होगा, अनगिनत प्लेटें बिरयानी की खाई होंगी। इमाम हुसैन पर और आपके छोटे छोटे बच्चों पर आज की तारीख में पानी और खाना सब बंद किया जा चुका था। तुम हसनी हो, हुसैनी हो, कहलाते हो। मैदान करबला से हमको आपको सबको नसीहत लेना चाहिए। आज काशी में जो मस्जिद बनी है और इस मस्जिद में जो बुलंद बुलंद मीनार हैं, उन बुलंद बुलंद मीनारों से जो अल्लाह अकबर की सदा सुनाई देती है, मेहराबों मिंबर पर आपका इमाम, आपका खतीब खड़ा होकर हम्दे इलाही नाते नबी का धुन गाता है, कुरान के नगमे सुनाई देते हैं। इन सारी चीजों के पीछे इमाम हुसैन शहीद करबला की सदाकत का सदका। अगर हमारी रात के इमाम हुसैन करबला की तपती हुई जमीन पर पहुंचकर 3 दिन भूखे और प्यासे रहकर जामे शहादत न नोश फरमाया होता, तो न आज आपके हाथों में दामने मुस्तफा होता, न रुए जमीन पर मस्जिद होती, न सदाकत होती, न अदालत होती, न सखावत होती, न शुजाअत होती, न इमामत होती, न खिताबत होती, कुछ ना होता। ये सब कुछ जो नजर आ रहा है, ये इमाम हुसैन की शहादत का सदका है। इसीलिए कहने वाले ने बहुत पहले कहा है, कल मैं तौहीद है तेरी शहादत है हुसैन। अब इससे कहो सुभान अल्लाह। इधर टोपी लगा के बैठो मेरे सामने। कल मैं तौहीद है तेरी शहादत है हुसैन। कल मैं तौहीद है तेरी शहादत है हुसैन। तू न होता तो न रह जाती सदाकत है हुसैन। तेरी कुर्बानी ने जिंदा कर दिया इस्लाम को। किसकी कुर्बानी ने? इमाम हुसैन की शहादत ने इस्लाम की बुनियाद को इतना मुस्तहकम और इतना मजबूत बना दिया है कि सुबह क़यामत तक इस्लाम ऐसी फलता फूलता रहे। हर दौर में उठते हैं यजीदी फितने, हर दौर में उठते हैं यजीदी फितने, हर दौर में शब्बीर जला देते हैं। तो कहने वाले ने कहा, कल मैं तौहीद है तेरी शहादत है हुसैन। तू न होता तो न रह जाती सदाकत है हुसैन। तेरी कुर्बानी ने जिंदा कर दिया इस्लाम को। तेरी कुर्बानी ने जिंदा कर दिया इस्लाम को। वो रहेगा तेरी बदौलत है हुसैन। आज जो कारी कुरान पढ़ता है, आलिम दीन हदीस सुनाता है,
खतीब खिताबत करता है, मुदर्रिस दर्स देता है, मुसलमान के बच्चे बच्चियां कलमा पढ़ते हैं, ये सब सदका है इमाम हुसैन की शहादत। और आए काशी जोत के मुसलमानों, जहन में आता होगा एक जमाना हो गया इमाम हुसैन को शहादत का जाम पिए हुए, लेकिन जैसे ही मुहर्रमुल हराम का चांद नजर आता है, बड़े तो बड़े हैं, जो छोटे बच्चे सही मानों में अपने बाप को बाप नहीं कह पाते, माँ को माँ नहीं कह पाते, चचा को चचा नहीं कह सकते, चची को चची नहीं कह पाते, भाई को भाई नहीं कह पाते, बहन को बहन नहीं कह पाते, ऐसे बच्चे भी जब मुहर्रम का चांद निकलता है तो गली कूचों में या हुसैन का नारा, ये जिंदा सबूत है कि मेरा हुसैन काशी जोत की गलियों में भी जिंदा है, काशी जोत के गांव में भी जिंदा है, मस्जिद में भी जिंदा है, मदरसे में भी जिंदा है, हर मुसलमान के सीने में भी जिंदा है, हर मुसलमान के घर में भी जिंदा है। कौम को तो बेदार होने दे दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, जश्न शुहदाए करबला, जश्न शुहदाए करबला, हुजूर मुफ्ती साहब किबला, हुजूर मुफ्ती साहब किबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत। तो काशी जोत के मुसलमानों, अगर कोई तुमसे पूछे कि या हुसैन या हसन का नारा क्यों लगाते हो, इमाम हुसैन के नाम पर लंगर क्यों जारी किया आपने, इमाम हुसैन के नाम पर दर्जनों देगे पकाकर न जाने कितनों को आपने तबर्रुक इमाम हुसैन का खिलाया और खाया, क्यों ऐसा किया? तो आए काशी जोत का मुसलमान सुन, यही जवाब तेरा होना चाहिए। मिल्लत इस्लाम को मिलता है एक दर्स हयात, मिल्लत इस्लाम को मिलता है एक दर्स हयात। कैसे भूले हम तेरा यौम शहादत है हुसैन, इस मज़हब को हम मानते हैं, जिस इस्लाम के हम फॉलोअर हैं, वो इस्लाम दुनिया में जो आज जिंदा है, इमाम हुसैन की कुर्बानियों के सत्य में जिंदा है। तो मिल्लत इस्लाम को मिलता है एक दर्से हयात, कैसे भूले हम तेरा यौमे शहादत है हुसैन। और काशी जोत का कोई मुसलमान इस पे खामोश न रहे, बड़ी ही मोहब्बत का ये शेर है, अकीदतों से भरा हुआ, मोहब्बतों से भरा हुआ ये शेर है। बहुत से लोग कहते हैं कि ये 10 मुहर्रम, 9 मुहर्रम, 8 मुहर्रम, 7 मुहर्रम को सिर्फ मलीदा पका लेते हैं, खिचड़ा पका लेते हैं, बिरयानी पका लेते हैं, शरबत की सबील लगा लेते हैं, मजलिस सुना लेते हैं, बस सोचते हैं कि हमारे लिए बख्शिश का सामान काफी हो गया। तो बहुत से लोग कहते हैं, तो उनको जवाब देना कि यकीनन हमारे लिए हुसैन की मोहब्बत काफी है, यकीनन हमारे लिए हुसैन से अकीदत रखना काफी है। कहने वाले ने कहा, ऐ मेरा हाल देखने वालों सुनो, हाल मेरा कुछ भी हो, मेरा अकीदा है यही। हाल मेरा कुछ भी हो, मेरा अकीदा है यही। बख्शवाएगी मुझे
تیری محبت حسین. نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، جو مفتی صاحب قبلہ زندہ باد، جو مفتی صاحب قبلہ زندہ باد، نعرے تکبیر، نعرے رسالت. اعلان کر دو حال میرا کچھ بھی ہو، میرا عقیدہ ہے یہی، بخش آئے گی مجھے تیری محبت ہے حسین. کلمہ توحید ہے، تیری شہادت ہے حسین، تو نہ ہوتا تو نہ رہ جاتی صداقت ہے حسین. تو امام حسین کی محفل میں آئے ہو تو محبت کے ساتھ جہاں بھی جگہ ملے بیٹھ کر کے امام حسین کی بارگاہ میں غلامی کا نذرانہ پیش کر دو. حسین خوش ہو گئے تو سوچ لو بیڑا پار ہو. میرے آقا حدیث پاک میں فرماتے ہیں الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ. حسن و حسین نوجوان جنتیوں کے سردار ہیں. اور حسن حسین نام یہ ایسے نام ہے ہمارے شریف بھائی سنو قاعدے سے محبت سے کہ نام والا جنتیوں کا سردار اور جو نام ہے وہ بھی جنتی ناموں میں سے نام. حدیث میں میرے آقا فرماتے ہیں الحسن والحسین اسمان من اہل الجنہ. حسن اور حسین جنتی ناموں میں سے دو نام. تو نام بھی جنتی اور نام والے حسن و حسین بھی جنتی اور ساتھ ساتھ جنتی نوجوانوں کے سردار. تو ایسے امام کی یہ مجلس ہے. آج امام حسین کو یاد کرو. امام حسین کربلا کی دھرتی پر پہنچ چکے ہیں. کھانا بند ہے، پانی خیمہ میں موجود نہیں ہے، لیکن ہر خیمے سے تلاوت قرآن کی آواز آ رہی ہے. مرد ہو یا عورت، بوڑھا ہو یا جوان، سجدے میں سر رکھ کر سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی کا نغمہ بلند کر رہا ہے. اور آج ہم دنیا کی رنگینیوں میں کھوئے ہوئے ہیں. حسین کو یاد کرو، حسین تمہیں ہر جگہ یاد فرمائیں گے. اہل بیت سے عقیدت رکھو. آؤ میں تمہیں حدیث سناؤں کہ حسن و حسین سے محبت کا صلہ کیا ملتا. آج دنیا یا حسن یا حسین کا نعرہ کیوں لگاتی ہے؟ کل میں بستی میں موجود تھا تقریر کرنے کے لیے، تا حد نگاہ مجمع موجود تھا. جدھر نگاہ اٹھاؤ انسانی سیلاب تھا. لیکن جب تقریریں شروع ہوتی تھی تو پورا مجمع حسین کی محبت اور غم کو یاد کر کر کے صرف سر جھکا کر کے روتا ہی تھا اور سبحان اللہ الحمدللہ ماشاء اللہ کا نعرہ لگاتا تھا. یہ انداز ہونا چاہیے ہر حسنی کا، ہر حسینی کا. تبھی امام حسین کا فیضان ہم کو آپ کو سب کو ملے گا. تو امام حسین شہید کربلا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت اور عقیدت رکھنے کا اجر کیا ملے گا، صلہ کیا ملے گا. اور حدیث سے سنو، بہت لمبی حدیث ہے. میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں الا ومن مات علی حب آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم بشرہ ملک الموت بالجنہ ثم منکر ونکیر. یہ حدیث بارہ آپ نے سنا ہوگا. میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں الا خبردار، ہوشیار، متنبہ ہو جاؤ، غور سے سنو. جس کو
حسین کی محبت پر موت آ جائے, سبحان اللہ سبحان اللہ. اس کا انتقال حسن و حسین سے عقیدت رکھتے ہوئے دنیا سے ہو جائے تو مالک جنت فرماتے ہیں کہ جب موت کا فرشتہ حسنی حسینی غلام کی روح کو نکالنے کے لیے آتا ہے تو کیا کہتا ہے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. بے شک سبحان اللہ. روح نکالنے والا صرف ایک فرشتہ ہے جس کو ہم نام ملک الموت کہتے ہیں, جس کا نام نامی اس میں گرامی حضرت اسرائیل علیہ السلام. پوری دنیا میں جتنے لوگ مرتے ہیں سب کی روح کو یہی فرشتہ نکالتا. پوری دنیا میں جہاں سے سورج نکلتا ہے, جہاں جا کر کے ڈوبتا ہے, وہاں سے لے کر کے وہاں تک جتنے بھی انتقال کرتے ہیں, چاہے مرد ہو یا عورت, بڑا ہو چاہے چھوٹا, امیر ہو یا غریب, رعایا ہو یا بادشاہ, عربی ہو یا اجمی, کوئی بھی مرنے والا ہو, ہر مرنے والی کی روح کون نکالتا ہے؟ اسرائیل علیہ السلام نکالتے ہیں. تو میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ جب حسنی غلام حسینی غلام کے پاس حضرت اسرائیل روح نکالنے کے لیے تشریف لے جاتے ہیں, جب اس کے دل کے جھروکھوں میں جھانک کر کے دیکھتے ہیں اور دیکھ کر کے جب اسرائیل دیکھ لیتے ہیں کہ جس کی روح میں نکالنے جا رہا ہوں یہ تو غلام حسن ہے, یہ تو غلام حسین ہے, یہ تو غلام آل رسول ہے, یہ تو غلام اہل بیت ہے, یہ تو غلام شہدائے کربلا ہے, تو موت کا فرشتہ روح بعد میں نکالتا ہے. روح نکالنے سے پہلے غلام حسن کو غلام حسین کو جنتی ہونے کی بشارت دیتا. یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ دنیا دار نہیں کہہ رہا ہے, محبوب پروردگار فرماتے ہیں جن کی زبان پر کوئی نیتا کوئی دنیا دار نہیں بولتا, مصطفیٰ کی زبان پر ہمارا آپ کا سب کا پروردگار بولتا ہے. تو جیسے قرآن غلط نہیں ہو سکتا ایسے ہی قول محمد بھی غلط نہیں ہو سکتا. قول محمد قول خدا, فرمان نہ بدلا جائے گا, بدلے کا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا. تو میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ جب حسنی غلام کی روح حسینی غلام کی روح موت کا فرشتہ نکالنے کے لیے آتا ہے تو روح بعد میں نکالتا ہے. غلامی کا انعام یوں دیتا ہے کہ اے مرنے والا سن, تجھے بشارت ہو حسن و حسین کی محبت کے صدقے میں تجھے جنتی ہونے کی بشارت. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ ہے انعام امام حسین سے محبت. سبحان اللہ سبحان اللہ. پھر میرے آقا آگے ارشاد فرماتے ہیں ثم منکر ونکیر. برابر تقریر کرنے کے سبب آواز تھوڑا سا متاثر ہے تو آواز پہ نہ جائیے گا. تو میرے آقا آگے ارشاد فرماتے ہیں ثم منکر ونکیر. پھر منکر نکیر اس غلام حسنین کو جنتی ہونے کی بشارت. کہو سبحان اللہ. جس کے نام کا آپ نے لنگر جاری کر رکھا تھا تو کیوں جاری کیا تھا؟ محبت میں کہ دشمنی؟ محبت میں. ہم کو آپ کو سب کو اپنی جان سے زیادہ محبت سید الشہداء امام حسین سے. یہ تو 1 2 4 10 دیکھ کی بریانی ہے. اگر زمانہ ہم سے حسین کے نام پر جان کی قربانی مانگے تو حسین کے نام پر غلام حسین
क्योंकि हुसैन ने हमारे दीन को बचाने के लिए, हमारे मज़हब को बचाने के लिए, हम तक आप तक कुरान को पहुंचाने के लिए अपने 6 माह बच्चे अली असगर को भी कुर्बान कर दिया। तो वो मुनकर नकीर जो कब्र में सवालों जवाब के लिए आते हैं, 3 सवालात होते हैं कब्र में। मन रब्बुका, मा दीनुका, मा तकूलो फी हक़्क़े हाज़र, या मा कुंत तकूलो फी हक़्क़े हाज़र रजुल। ये 3 सवाल मशहूर हैं। इसके अलावा भी और बहुत से सवालात होते हैं, लेकिन ये मशहूर है। ये सवाल करने के लिए आते कौन है? काशी जोत का कोई नमाजी मुसलमान, काशी जोत की मस्जिद के सीधे साधे निराले अनोखे इमाम साहब नहीं। कहो मैंने छोटी छोटी किताबों में भी पढ़ा है, अपने बड़ों से भी सुना है कि कब्र में सवाल करने के लिए 2 फरिश्ते आते हैं, जिनका नाम मुनकर और नकीर। क्या है? मुनकर नकीर। देखो मोहतरम बता रहे हैं, ऐसी गौर से बातें सुनो मजलिस में तो सवाब भी मिले और नॉलेज भी बढ़े, इल्म में इजाफा भी हो, मालूमात भी बढ़े। और जब अफरा तफरी का शिकार हो जाता है मजमा, तो ना सुनाने वाले को मजा, ना सुनने वाले को कोई मजा और ना मालूमात। एक साहब तकरीर करने के लिए गए थे, और जैसे आप लोग थोड़ा सा शुरू में हंगामा, बच्चे तो खैर बच्चे ही हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कल जवान होंगे, बड़े होंगे तो ये भी समझदार हो जाएंगे। इसलिए इनको ना ज्यादा मारना चाहिए, ना पीटना चाहिए, ना डरना चाहिए। इनको इनकी हालत पे छोड़ देना चाहिए। कल ये जब बड़े होंगे अपने आप ही समझ जाएंगे कि हमें मजलिस में कैसे बैठना चाहिए, कैसे सुनना चाहिए। तो तकरीर हो रही थी, तो मौलाना साहब ने कहा बियास खाना हराम है। क्या? बियास, बियास बियाज खाना हराम है। खैर सुनते रहे। सुबह जिनके यहाँ मौलाना साहब के नाश्ते की दावत थी, मौलाना साहब तशरीफ ले गए। तो जब नाश्ता लगाया गया, अच्छा से अच्छा खाना दस्तरखान चुना गया, मौलाना साहब बैठे। ये मैं सिर्फ आपको वाकया सुना रहा हूँ, हालांकि हमारी आदत वाकया सुनाना नहीं, सिर्फ आपको जगाना मकसूद है, आपको मुतवज्जे करना और थोड़ा सा मुस्कुराना चाहिए इसी महफिलों में, तो इसलिए मैं सुना रहा हूं। तो दस्तरखान पे जब मौलाना साहब बैठे तो मेजबान से फरमाया कि अरे मोहतरम प्याज ले आइए, प्याज कटवा करके। तो वो खड़ा रहा नियत बांधे। फिर मौलाना साहब ने कहा अरे भाई साहब प्याज ले आओ थोड़ा सा, अपनी बेगम साहिबा से कटवा कर। फिर खड़ा रहा। तो तीसरी बार मौलाना साहब जोर से थोड़ा सा बोले कि अरे भाई प्याज ले आओ। तो अब रहा नहीं गया खां साहब को, कहा अरे यही तो मौलाना साहब की उल्टी सीधी बात समझ में नहीं आती है। मिंबर पे जब बैठते हैं तो बोलते हैं कुछ, और जब उतर के चले आते हैं तो करते हैं खाते हैं कुछ। कहा अरे क्या बात हो गई भाई? लेकिन अभी 5-6 घंटा सिर्फ गुजरा है, रात में आपने तकरीर में कहा था कि प्याज खाना हराम है। तो हमने तो तौबा कर लिया था मजमा ही में दिल से कि या अल्लाह जो प्याज खाया वो खाया, अब कभी नहीं खाऊंगा, ना मार्केट बाजार से प्याज खरीद के लाऊंगा। चाहे बेगम साहब नाराज हो, चाहे खुश रहे, बदुआ दें, दुआ दें, चाहे बकरीद का बकरा ही क्यों न कुर्बानी किया गया हो, तब भी हम प्याज नहीं लाएंगे खरीद कर। हमने तो तौबा कर लिया रात ही में, और आप मुझसे प्याज मांग रहे हैं। रात में आपने सैकड़ों के मजमे में कहा है प्याज खाना हराम है। तो मौलाना साहब ने कहा अच्छा भाई, यहाँ कोई कान का डॉक्टर है अगल बगल? कहा हाँ हाँ है, बहराइच में है, बड़ी अस्पताल में।
کا पहले जाकर के वहां कान का इलाज कराओ कि मैंने कहा क्या है और आपने सुना क्या। हमने ब्यास कहा था, बे से ब्यास, और आपने बे के बजाय पे पढ़ दिया, वहां प्यास कर दिया। तो यार के सुनने का कुछ नहीं है। तो ऐसा ना हो कि हम रात में सुनावें कुछ और दिन में आप बयान करें कुछ। तो इसलिए गौर से सुनो। तो पूरी दुनिया में सिर्फ 2 फरिश्ते हैं जो कब्र में आते हैं और मुर्दा से सवाल करते हैं, जिनका नाम मुनकर नकीर है। इसीलिए 14 सदी के मुजद्दिद आला हजरत ने जाने से पहले याद किया था, खड़े हैं मुनकर नकीर सर पर, न कोई हामी न कोई यावर। खड़े हैं मुनकर नकीर सर पर, न कोई हामी न कोई यावर। बता दो आकर मेरे पैगंबर कि सख्त मुश्किल जवाब बताओ। तो ये दोनों फरिश्ते कब्र में उतरते हैं और मरने वाले से 3 सवालात करते हैं। क्या करते हैं? 3 सवालात करते हैं। लेकिन जब कब्र में गुलामे हसन लेटा होता है, गुलामे हुसैन लेटा होता है, तो ये दोनों फरिश्ते कब्र में जाने के बाद मुर्दा को जिंदा करके जगाते हैं और उठा करके दिखाते हैं। बिठाने के बाद सवाल बाद में करते हैं। गुलामे हसन को, गुलामे हुसैन को जन्नती होने की बशारत देते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, तो ये है सिला हसन हुसैन से मोहब्बत करने का कि दुनिया में जब तक जियो ये अकीदा रखो कि हम हुसैन का नारा लगाते रहेंगे, हुसैन की मोहब्बत पर जान की कुर्बानी देने का हौसला रखेंगे। जब जब मुहर्रम का महीना आएगा, इमाम हुसैन का लंगर लुटाएंगे, खाएंगे, खिलाएंगे, इमाम हुसैन का नारा लगाएंगे। ये अकीदा होना चाहिए। और हदीस का एक टुकड़ा और सुन लो इसी से, फिर मैं आखिरी बात आपको सुनाऊं, फिर सलात व सलाम हो। अल्लाह अकबर। मेरे आका हदीस पाक में इरशाद फरमाते हैं, अला व मन माता अला हुब्बे आले मुहम्मदिन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फुतिहा लहू फी कब्रिही बाबाने इलल जन्नह। ये हदीस है। सलाम पढ़ा जाए। तो मेरे आका हदीस में फरमा रहे हैं, अला, जब कोई खबरदार किया जाता है तो कोई अहम बात बतानी होती है कि नहीं। जब कोई अहम बात आप अपने बच्चे को बताते हो तब भी कहते हो ए गौर से सुन, कहते हो कि नहीं। तो ऐसे ही महबूबे खुदा हसन हुसैन की अजमत को बताना चाहते हैं तो बताने से पहले अपनी उम्मत को खबरदार करते, खबरदार हो जाओ, मैं तुम्हें एक अहम बात बताने जा रहा हूं। अला व मन माता अला हुब्बे आले मुहम्मदिन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फुतिहा लहू फी कब्रिही बाबाने इलल जन्नह। मेरे आका इरशाद फरमाते हैं, खबरदार, जब किसी को हसन हुसैन की मोहब्बत पर मौत आती है, जब कोई गुलाम हसन, गुलाम हुसैन मोहब्बत आले रसूल में फौत होता है, तो दुनिया वाले, उसके घर वाले उसको नहलाते हैं, कफनाते हैं, मौलाना साहब से जनाजे की नमाज पढ़वाते हैं, फिर अपने कंधों की जीनत बनाते हैं, फिर आबादी से उठा करके कब्रिस्तान तक पहुंचाते हैं, फिर जहां उसकी कब्र तैयार होती है उसी कब्र में उस गुलाम हसन और हुसैन को उतार दिया जाता है।
برگا پٹرا لگا دیا گیا, مٹی ڈال دی گئی. اللہ اکبر. بتاؤ وہاں کوئی دروازہ ہے, وہاں کوئی روشن دان ہے, وہاں کوئی کھڑکی ہے, وہاں کوئی رات ہے, وہاں کوئی کنکما ہے, وہاں کوئی 108 کا بلب ہے, وہاں کوئی روشنی کا انتظام ہے بظاہر نہیں. اوپر مٹی, نیچے مٹی, دائیں مٹی, بائیں مٹی, پایتانے مٹی, سرہانے مٹی, چاروں طرف مٹی اور مٹی کا گھر. نہ وہاں چراغ, نہ وہاں لائٹ, نہ سورج کی روشنی وہاں پہنچے. لیکن غلام حسن و حسین کے لیے رب کا انتظام دیکھو. جیسے ان غلام حسن کو, غلام حسین کو دنیا والے اس کی قبر میں اتار کر کے واپس ہوتے ہیں, رب کی قدرت سے حسن و حسین کی قبر میں جنتی کو دروازے لگا دیے جاتے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. جنتی 2 دروازے, فتح لہو فی قبرہ بابان الی الجنہ. ایسے غلام حسن, غلام حسین کی قبر میں 2 جنتی دروازے کھول دیے جاتے ہیں. اللہ اکبر. امام صاحب نے بتایا ہوگا جنت وہ جنت ہے کہ سوئی کے نوک کے برابر اگر کھول دیا جائے تو دنیا والے خوشبو سے بے ہوش ہو جائے. پوری دنیا خوشبو سے معطر ہو جائے, مہک اٹھے, اور اتنی خوشبو پھیل جائے کہ خوشبو کی تاب نہ لا کر کے ساری دنیا بے ہوش ہو جائے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. لیکن یہاں غلام حسن, غلام حسین کی قبر میں مستقل جنت کے 2 دروازے کھولے جا رہے ہیں. کس قدر خوشبو سے معطر ہوگی غلام حسین کی قبر, کس قدر مہک رہی ہوگی غلام حسین کی قبر. ایسا لگے گا کہ سورج بجائے آسمان میں نکلنے کے غلام حسین کی قبر میں نکل آیا. اتنی روشن ہو جائے گی اور مہک اٹھے گی اس قبر کہ لگے گا کہ عطر کی درجنوں دکان ہے. اس کی درگاہ سے اٹھا کر کے غلام حسین کی قبر میں کھول دی گئی. سبحان اللہ, سبحان اس لیے دنیا میں حسن و حسین کا نعرہ لگاتے رہو تاکہ جب دنیا والے اپنا رشتہ توڑ کر کے گھر واپس آ جائے تو تمہاری قبر میں ایک جنتی دروازہ حسنی لگا دیا جائے, دوسرا جنتی دروازہ حسینی لگا دیا جائے. اور میں نقطے کی بات بتا دوں مولانا محمد احمد صاحب کہ آخر یہ 2 دروازے کیوں لگائے گئے, اس پہ غور کرو. ہماری بات ہو, آپ کی بات ہو, کوئی بھی بات ہو, اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی مقصد ہے. جیسے میں پوچھ لوں آپ سے کہ آپ کے گاؤں کا نام کاشی جوت کیوں ہے؟ بولو. اگر میں پوچھ لوں آپ سے کہ آپ کا نام کاشی, آپ کے گاؤں کا نام کاشی جوت کیوں ہے, تو جو ہمارے بوڑھے ہوں گے, جو ہمارے بزرگ ہوں گے, وہ ضرور کوئی نہ کوئی وجہ بتائیں گے کہ اس وجہ سے اس گاؤں کا نام کاشی جوت پڑا. کوئی بھی کام ہو اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی وجہ. تو آخر غلام حسین کی قبر میں 2 دروازے کیوں لگائے ہیں, 2 دروازے کیوں کھولے گئے؟ تو سن لو. محدثین نے فرمایا ہے کہ میرے آقا نے ارشاد فرمایا الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ.
میرے نواسے حسن اور حسین نوجوان جنتوں کے سردار ہیں، تو جب جنت کے دو سردار ہیں تو سردار کا مطلب کیا؟ جنت کے ہر ساز و سامان پر حسن و حسین کا نام کندا ہے۔ حسن و حسین کا نام لکھا ہوا ہے، اور ہم نے نہیں لکھا ہے، خالق جنت نے لکھوایا ہے۔ جس نے جنت بنایا اس رب نے جنت کے ہر ساز و سامان پر اپنے محبوب کے پیارے پیارے نواسوں کا نام لکھ رکھا ہے۔ تو اس لیے دو دروازے لگائے گئے تاکہ دنیا والوں کو پتا چل جائے، اور قبر میں لیتے ہوئے حسنی حسینی غلام کو معلوم ہو جائے کہ ہم کاشی چوک میں جب تک زندہ تھے یا حسن کا نعرہ لگا رہے تھے یا حسین کا نعرہ لگا رہے تھے، آج جب ہم قبر میں اتار دیے گئے ہیں تو حسن کے نام کا ایک دروازہ جنتی لگا دیا گیا، ایک حسین کے نام کا جنتی دروازہ لگا دیا تو اس لیے حسن و حسین کا نعرہ لگاتے رہو، دنیا روکے یا ٹوکے، میرے آقا نے اعلان فرما دیا ہے، حسین منی وانا من الحسین، میں حسین سے ہوں، حسین مجھ سے ہے۔ جب ہم نبی کا کلمہ پڑھ چکے ہیں، وہ حسین جو میرے آقا سے ہے، یا حسین کا نعرہ آج ہی لگے گا، صبح قیامت تک مٹ گئے، مٹتے ہیں، مٹ جائیں گے، یاد آتے ہیں، مٹ گئے، مٹتے ہیں، مٹ جائیں گے، آج آتے ہیں، نہ مٹا ہے نہ مٹے گا، کبھی چرچا تیرا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ میں حسین کا چرچا کل بھی ہو رہا تھا، آج بھی ہو رہا ہے، اور انشاءاللہ صبح قیامت تک ہوتا رہے۔ اس لیے کاشی جوت کا ہر سنی مسلمان، مرد ہو یا عورت، بڑا ہو یا بوڑھا، چھوٹا ہو بچہ ہو یا بچی، سب مبارکباد کے قابل ہیں، کیونکہ تمہارے ہاتھوں میں دامن مصطفیٰ ہے اور تمہارے سینوں میں محبت حسین ہے۔ اس لیے میں آپ کی قدر کرتا ہوں، آپ کا استقبال کرتا ہوں، آپ کا ویلکم کرتا ہوں، آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں، آپ کے لیے مرحبا کہتا ہوں، آپ کے لیے اہلاً سہلاً کہتا ہوں، آپ کی سواگت کرتا ہوں، کیونکہ آپ کسی اور کے غلام نہیں ہیں، حسن و حسین کے غلام۔ اور جو سچا پکا حسنی غلام ہوتا ہے، حسینی غلام ہوتا ہے، ہم جیسوں کے سروں کا وہ تاج ہوتا ہے۔ اور جو امام حسین کا باغی ہوتا ہے، جو امام حسین سے دشمنی رکھتا ہے، جو امام حسین سے عداوت رکھتا ہے، وہ ایسا ناپاک انسان ہے کہ ہم ایسے ناپاک انسان کو ٹھوکر بھی لگانا پسند نہیں کرتے۔ اس لیے آپ کا استقبال ہے، ایسے ہی تا زندگی امام حسین کا لنگر لٹاتے رہو۔ امام حسین کے نام پر لنگر لٹانے سے کم نہیں ہوتا ہے، بلکہ بزرگوں نے فرمایا ہے کہ جس بستی میں، جس گاؤں میں، جس گھر میں لنگر امام حسین ہوتا ہے، قیامت تک اس بستی کے لوگ، اس گھر کے لوگ کبھی فاقہ کشی کا شکار نہیں ہوتے۔
اس لیے ہمیں حسین کا ذکر خیر کرتے رہنا چاہیے. اور میں ایک اور حدیث کے حوالے سے ایک واقعہ سناؤں پھر بات ختم کر دوں کہ امام حسین کے نام سے لنگر لٹانا، فاتحہ دلانا، سبیل لگانا، شربت پینا پلانا، کھچڑا مالیدہ زردہ پلاؤ، جو بھی رب توفیق دے اس کو پکوا کر یا پکا کر کھاؤ اور دنیا کو کھلاؤ تاکہ دنیا کو پتا چل جائے کہ لنگر امام حسین. یزید وقتی طور سے حاکم تھا، بظاہر اس نے سوچا تھا کہ حسین کو قتل کرنے کے بعد حسین کو مٹا دیا تو کاشی جوت کا چھوٹا مسلمان کھڑا ہو کر کے آج اتنے زمانے کے بعد اعلان کرے گا اور یزید کی روح کو مخاطب کر کے کہے گا قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے. قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے. اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے باہر بظاہر یزید زندہ تھا، حسین قتل کر دیے گئے تھے میدان کربلا میں، لیکن حقیقت کیا ہے؟ یزید نے جس وقت امام حسین کو قتل کروایا تھا اسی وقت یزید مر چکا تھا اور امام حسین ہمیشہ کے لیے زندہ ہو چکے تھے. اگر زندہ نہ ہوتے باب شہادت تو نیزے پر آگ کا سر قرآن کی تلاوت کیسے کرتے؟ تو اسی لیے کہا گیا قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے. مرگ مانے موت. قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے. اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. تو ایسا زندہ کیا حسین نے اسلام کو کہ آج تک زندہ ہے اسلام، اور خون حسین کے صدقے میں صبح قیامت تک اسلام ایسے ہی زندہ ہے. تو امام حسین سے محبت کرتے رہو، یہاں بھی انعام ملے گا، قبر میں بھی انعام ملے گا، اور حشر میں حسن و حسین کے نورانی ہاتھوں سے کوثر کا جام ملے گا. آج ہم یہاں شربت پلاتے ہیں یا ٹھنڈا پانی پلاتے ہیں، اگل بگل شربت بھی بک رہا ہے، لمکا بھی بک رہا ہے، ٹھنڈا بھی بک رہا ہے. دنیا میں یہاں پانی نہ ملے وہاں مل جائے گا. یہ نہیں پلائیں گے، یہ پلانے کے لیے تیار ہو جائیں گے. حشر کا میدان نہ کرو جہاں نفسی نفسی کا عالم ہوگا، کوئی کسی کا پرسان حال نہ ہوگا. باپ بیٹا سے دور بھاگ رہا ہوگا، بیٹا باپ سے دور بھاگ رہا ہوگا، ماں بیٹی سے کنارہ کشی اختیار کر رہی ہوگی، بیٹی ماں کو پہچاننے سے انکار کر چکی ہوگی. نفسی نفسی کا عالم ہوگا. پیاس اس قدر و شدت کے ساتھ اہل معیشت کو ستا رہی ہوگی کہ زبان میں بالکل کانٹا لگ چکا ہوگا. اب جان جائے کہ تب جائے. ایسے وقت میں جنہوں نے دنیا میں حسن و حسین کے نام پر سبھی لگائی ہوگی، حسن و حسین اپنے لالا جان کی نورانی ہاتھ سے کوثر کا جام لے لے کر کے اپنے غلاموں کو پیٹ بھر بھر کر کے کوثر کا جام پلا رہے ہیں. تو اس لیے امام حسین کے نام پر سبیل بھی لگاؤ، لنگر بھی لٹاؤ، ان کے نام کی محفل بھی قائم کرو، مجلس بھی سنو اور دوسروں کو بھی سناؤ. اور ایک آخری بات میں آپ کو سنا دوں کہ امام حسین دیگر اہل بیت سے محبت کرنے کا صدقہ دنیا والوں کو اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کے صدقے میں کیسا کیسا انوکھا انعام عطا فرماتا ہے. مشارق الانوار سنو، مشارق الانوار یہ کتاب ہے، بڑی ہی اہم کتاب. اس میں یہ واقعہ موجود ہے
علامہ شیخ ادبی رحمتullah تعالی علیہ اس واقعہ کو اپنی کتاب میں تحریر فرماتے ہیں. ایک علوی شخص بلخ جیسے مشہور و معروف شہر میں رہ رہا تھا. علوی اسے کہتے ہیں جو حضرت علی مرتضی کے نطفہ سے ہو، آپ کی اولاد سے ہو. ہر اولاد علی سید نہیں ہے، یہ بھی یاد کر لینا، کیونکہ حضرت علی نے فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی مثال کے بعد کئی عورتوں سے شادی فرمایا، نکاح فرمایا، ان سے بھی اولادیں ہوئی ہیں. تو ہر اولاد ولی سید نہیں ہے، سید وہی ہے جو حضرت فاطمہ الزہرا کے نطفہ سے پیدا ہوئے، پیٹ سے پیدا ہوئی. اب وہ چاہے حسنی سید ہو اور چاہے حسینی سید ہو، حضرت علی کے ذریعے سے حضرت فاطمہ کے بطن مبارک سے جو اولاد ہوئی وہی سید ہیں. امام حسن سے جو شاخیں آئیں ان کو حسنی سید، اور جو امام حسین سے ہیں ان کو حسینی سید کہا جاتا ہے. لیکن یہاں صرف علی کی نسبت ہے. کیا ہے؟ صرف علی کی نسبت ہے. ایک علوی خاتون بلخ میں اور ان کے شوہر بلخ میں رہ رہے تھے. قضاء الہی سے اس علوی خاتون کے شوہر کا انتقال ہو گیا. بلخ، یہ بلخ ایک نام کا شہر ہے جو عراق میں پایا جاتا ہے. جب آپ کے شوہر کا انتقال ہو گیا تو علوی خاتون کے پاس چند بیٹیاں تھیں، تو علوی خاتون نے اپنی چند بیٹیوں کو لے کر سمرقند چلی گئی. سمرقند نام کا بھی ایک قصبہ ہے، جیسے آپ کا کاشی جوت ہے، بغل میں بشیشر گنج ہے، بیات پور ہے، اور بغل میں جو بازار و مارکیٹ ہے. ایسے ہی سمرقند تھوڑے سے فاصلے پر ایک قصبہ تھا. تو اس خاتون نے اپنے لڑکیوں کو ساتھ میں لیا اور سمرقند چلی گئی. ٹھنڈی کا مہینہ تھا، زور شور سے ٹھنڈی پڑ رہی تھی، بڑی ہی غریب تھی وہ خاتون. ہلکا پھلکا کپڑا پہن رکھا تھا اور بیٹیوں نے بھی سستا متا کپڑا لباس کے طریقے سے جسم پہ ڈال رکھا تھا. جب وہ علوی خاتون سمرقند پہنچتی ہیں تو کسی کے گھر نہ جا کر سیدھے مسجد جاتی ہیں، سیدھے مسجد میں تشریف لے جاتی ہیں اور اپنی لڑکیوں کو پردہ کے ساتھ ایک کونے میں بٹھا دیتی ہیں. اور علوی خاتون مسجد سے باہر آتی ہیں اور دیکھتی ہیں کہ کوئی صاحب مل جاتا تو ان سے میں اپنی فریاد رکھتی کہ ہمارے کھانے پینے ٹھہرنے کا انتظام ہو جاتا. تو کیا دیکھا کہ ایک شخص ہے، اس کے دائیں بائیں بہت بڑی بھیڑ ہے، تمام لوگ کھڑے ہیں اس کے آگے پیچھے دائیں بائیں. تو علوی خاتون بھی اسی شخص کے پاس چلی گئی کہ لگتا ہے کہ یہ مالدار آدمی ہوگا، حاجت مندوں کی حاجت روائی کرنے والا انسان ہوگا، تبھی تو لوگوں نے بھیڑ بنا رکھی ہے. خیر، وہ علوی خاتون اس کے پاس جاتی ہیں، پوچھتی ہے کون ہے؟ تو کہا یہ رئیس شہر ہے، اس شہر کا سب سے بڑا مالدار ہے، اس سے بڑا مالدار اس شہر میں اس قصبہ میں کوئی نہیں ہے. تو علوی خاتون نے سوچا کہ جب مالدار ہے تو ہم جیسے غریبوں پر ترس ضرور کھائے گا، رحم کرے گا، میری مدد کرے گا. تو آگے بڑھ کر کے آپ نے اپنی فریاد رکھی کہ میں علوی خاتون ہوں، میرے ساتھ چند بیٹیاں ہیں جو مسجد میں بیٹھی ہوئی ہیں، میں تمہاری مدد کی طلبگار ہوں، ہماری طرف توجہ فرمائیں، ہمارا خیال کریں. تو اس مالدار نے کہا کوئی دلیل لاؤ اپنے علوی خاتون ہونے پر، کوئی ثبوت پیش کرو، کوئی دلیل لاؤ. تو وہاں دلیل کیا دیکھ لو، کھڑی رہی لیکن اس نے توجہ کچھ نہ کیا. خیر، نا امید ہو کر کے پھر واپس ہو گئی. جب واپس لوٹ رہی تھی مسجد کی طرف، پھر دیکھا کہ ٹیلا پر ایک بوڑھا شخص بیٹھا ہوا ہے، اس کے بھی چاروں طرف تمام لوگ کھڑے ہوئے ہیں.
हाथ बांध करके कुछ सुना रहे हैं, वो सुन रहा है, तो सोचा चलो वहां नहीं नींद पूरी हुई है, यहां हमारी मदद हो जाएगी। खैर अलवी खातून वहां जाती है और लोगों से पूछती है कौन है, तो लोगों ने कहा ये मुहाफिज़े शहर है। वो रईसे शहर था, ये मुहाफिज़े शहर है, यानी शहर की निगरानी इसी के जिम्मा है, इस शहर की यही निगरानी करते हैं, यही हमारी देखभाल करते हैं, हमारा रख रखाव इन्हीं के जिम्मे है, ये मुहाफिज़े शहर है। तो अलवी खातून ने सोचा चलो यहां बात बन जाएगी, ये मुहाफिज है, लेकिन वो मजूसी था, मुसलमान नहीं था। रईसे शहर मुसलमान था, लेकिन उसने कोई तवज्जो ना की। मुहाफिज़े शहर जो है वो मुसलमान नहीं, वो मोमिन नहीं, वो मजूसी था, मजूसी। अल्लाह अकबर। अलवी खातून ने अपनी पूरी रुदात सुनाया मुहाफिज़े शहर को। फौरन मुहाफिज़े शहर ने अपने गुलाम को, खादिम को आवाज दिया और कहा इधर आओ, फौरन तेजी के साथ घर जाओ और मेरी बीवी को कहो तैयार होकर और कुछ अपने साथ खादमा लेकर के फौरन मेरे पास आवे। फौरन मुहाफिज़े शहर का खादिम दौड़ते हुए घर गया और कहा मलिका, आपके लिए आपके शौहर आपके खादिम का हुक्म है कि आप तैयार हो जाएं, अच्छे कपड़े पहन ले और 2-4 कमीजें यानी खादमा नौकरानी ले ले, और आपको दरबार में बुलाया है मुहाफिज़े शहर में। फौरन वो तैयार होती हैं, वो भी मजूसी थी, और चंद खादमा लेकर के अपने शौहर के पास चली गई। जब उस मुहाफिज़े शहर की बीवी पहुंच गई तो मुहाफिज़े शहर जो मजूसी है उसने कहा सुनो, ये अलवी खातून है, जमाना ने इनको परेशान कर रखा है, इनके साथ चंद बेटियां हैं जो मस्जिद में बैठी हुई हैं, मुसलमानों की मस्जिद में, इनके साथ जाओ, इनको इनकी बेटियों को लेकर के घर पहुंचो, मैं भी घर आता हूं। फौरन मुहाफिज़े शहर की बीवी और उसकी चंद खादमा मस्जिद आती हैं और उस अलवी खातून को, उनकी चंद बेटियों को अपने साथ लेती हैं और घर लेकर के चली जाती हैं। घर में ले जाने के बाद गुस्ल खाना खोल दिया, कहा ये सिर्फ आपके लिए है, इसमें आप नहाइए, गुस्ल कीजिए, क्योंकि मैं जानती हूं कि आप मुसलमान हैं, आप नबी का कलमा पढ़ने वाली हैं, आप यकीनन पाक और साफ सुथरा रहती हैं, इसलिए ये गुस्ल खाना सिर्फ आपके लिए है, आपकी बेटियों के लिए है, पहले नंबर पे आप गुस्ल कीजिए। ये नए जोड़े मैंने मार्केट से मंगवाए हैं, किसी ने इसको पहना नहीं है, बाजार से अभी कमीजें लेकर के आई हैं, इस कपड़ा को पहनिए, नहा धोकर बाहर आइए, फिर नाश्ता कीजिए, खाना खाइए, आराम कीजिए, फिर अपनी रुरादे जिंदगी हमको सुनाइए। बेशक बेशक। बाद में बताइए कि आप पर क्या बीत रही है, क्या गुजर रही है, पहले ये सारा काम आप कीजिए। और मुहाफिज़े शहर की बीवी अलवी खातून को, बीवी को और उसकी छोटी छोटी लड़कियों बेटियों को ले जाकर घर में ठहराती है, वो सब के सब गुस्ल करती हैं, नहाती हैं, नया जोड़ा नया कपड़ा पहनती हैं, पहले रब की बारगाह में खड़े होकर के नमाज अदा करती हैं, कुरान की तिलावत करती हैं, फिर नाश्ता करती है, खाना खाती है, सो जाती है। थोड़ी देर के बाद जब सबके सब बेदार हुई तो मुहाफिज़े शहर ने अपने बीवी से कहा कि जाओ उनसे कह दो फिक्र ना करें, क़यामत तक अगर वो रहना चाहे तो ये घर उनके नाम से वक्फ है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। इसी घर में क़याम फरमाए, इसी घर में खाना खाए, अपने धर्म अपने मज़हब के मुताबिक रोजा नमाज कुरान पढ़ें। वो बेटियां, वो अलवी खातून रोजा नमाज करने लगी। रात का सन्नाटा हुआ, सूरज डूबा,
समरकंद के लोग सो गए, रईस शहर भी सो गया। ख्वाब में क्या देखता है कि कयामत कायम होगी। यही बताना है सिर्फ। ये वाक्या गौर से सुन लो। मुहाफिज़े शहर की आंख भी सो रही है, ख्वाब में रईस शहर की आंख भी सो रही है। ख्वाब में रईस शहर, जो उस शहर का सबसे बड़ा मालदार मुसलमान था, लेकिन जहां बड़ा मालदार था वहीं सबसे बड़ा बखील भी था। ये भी जहन में रखना। हर मालदार सखी नहीं होता है। सखी तो सच्चा पक्का गुलामे हसन गुलामे हुसैन होते हैं, जो भूखे रहकर हसन हुसैन के गुलामों को खाना भी खिलाते हैं और शरबत और सबील भी लगाते हैं। तो रईस शहर ने ख्वाब में देखा कि कयामत कायम हो गई है, नफसी नफसी का आलम है। मेरे आका कयामत के मैदान में जलवाबार है और आपके हाथ में लेवाउल हम्द है। हम्द नाम का एक झंडा, लेवा माने झंडा और हम्द माने खुदा की तारीफ और तौसीफ। तो लेवाउल हम्द, इसीलिए हर मौका पर हम झंडा लगाते हैं। हाँ, 11वीं आवे तब भी झंडा लगाओ 11वीं शरीफ के नाम पर। 12 रबीउल अव्वल आए तो अपने आका के नाम पर झंडा लगाओ, और जब मुहर्रम का महीना आए तो हसन हुसैन के नाम का झंडा लगाओ। कयामत कायम हो चुकी है। रईस शहर ख्वाब देख रहा और आका के हाथ में लेवाउल हम्द थे। अब रईस शहर आहिस्ता आहिस्ता आका से करीब होना शुरू किया। आका के करीब जब पहुंचा तो मेरे आका ने अपना सरे अनवर उधर से इधर फेर दिया। वो सोच रहा था कि मैं मुसलमान हूं, अभी आका मुझे सीना से लगा लेंगे, कदमों में जगह मिल जाएगी। जब करीब हुआ तो जिधर से आ रहा था वो सरकार उधर से रुख दूसरी जानिब फेर लिया। बताओ, सरकार चेहरा मोड़ने तो कोई मदद के लिए तैयार है? है? बोलो, या रसूल अल्लाह, जिसे तुम चाहो तो कतरा हो तो दरिया हो जाए, या रसूल अल्लाह, जिसे नजरों से गिरा दें तो समंदर हो तो कतरा से भी कमतर हो जाए, या रसूल अल्लाह, जिससे तुम रूठो तो बरगश्ते दुनिया हो जाए, या रसूल अल्लाह, जिससे तुम रूठो बरगश्ते दुनिया हो जाए, या रसूल अल्लाह, जिसे तुम चाहो कतरा हो तो दरिया हो जाए। तो रईस शहर करीब आया। जैसे ही सरकार ने देखा कि वो आ रहा है, सरकार ने दूसरी तरफ देखना शुरू कर दिया। फिर उधर घूम करके आया, फिर सरकार ने इधर चेहरा फेर लिया। आखिर में उसने कहा, हुजूर मैं मुसलमान हूं, हुजूर मैं मुसलमान हूं, आप तो हमें देख देख करके चेहरा मोड़ रहे हैं, रुख अपना घुमा ले रहे हैं। तो सरकार ने भी फरमाया, अकिमिल बय्यना इंदी अन्नका मुस्लिमुन। क्योंकि मेरे आका अरबी भी बोलते हैं, उर्दू भी बोलते हैं, अंग्रेजी भी बोलते हैं, संस्कृत भी बोलते हैं, मराठी भी बोलते हैं, पंजाबी भी बोलते हैं, ओरियानी भी बोलते हैं, सुरियानी भी बोलते हैं। सारी जुबानें जो दुनिया में इसे बोली जा रही है या क़यामत तक बोली जाएंगे, सारी बोलियां मेरे आका जानते हैं। लेकिन चूंकि वो अरबी था रईस शहर, इसलिए मेरे आका ने अरबी में फरमाया, अकिमिल बय्यना इंदी अन्नका मुस्लिमुन, मेरे पास दलील लाओ, सबूत पेश करो कि तुम मुसलमान हो। बेशक बेशक बेशक। बोलो, यही तो बात अलवी खातून से कहा था कि कोई सबूत पेश करो अपने अलवी होने पर, कि हजरत अली के खानदान से हो तुम, सबूत लाओ। तो मेरे आका ने फरमाया, तुम मेरी बारगाह में दलील पेश करो, सबूत पेश करो अपने मुसलमान होने पर। तो वहां कौन सा सबूत लाऊं मैं? फिर फरमाया मेरे आका ने, ये सामने जो शानदार, खुशबूदार, चमकदार महल नजर आ रहा है,
یہ اس کا محل ہے جس کے گھر میں وہ علوی خاتون آرام فرما ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اتنا کہا میرے آقا نے، رئیس شہر کی آنکھ کھل گئی، فرشتوں نے جھنجھوڑا اور خواب ٹوٹ گیا، بستر پہ اپنے آپ کو پایا، آپ بیدار ہوا، رونا چلانا شروع کیا، منہ پہ تماچے لگانا شروع کیا اور شہر میں نکل گیا، پوچھنے لگا کل ایک علوی خاتون اپنی چند بیٹیوں کے ساتھ اس شہر میں آئی تھی، وہ کہاں رکی ہوئی ہیں، کس گھر کی مہمان بنی ہوئی ہیں، کہاں انہوں نے قیام پذیر کیا ہے، کہاں وہ ٹھہری ہوئی ہیں؟ تمام لوگوں نے کہا مجھے معلوم نہیں ہے۔ آگے پوچھتا گیا، پھر پتا چلا کہ وہ علوی خاتون اپنی چند بیٹیوں کے ساتھ محافظ شہر کے گھر میں آرام فرما۔ سنو غور سے، محافظ شہر کے گھر میں جو مجوسی ہے، مسلمان نہیں ہے، اس کے گھر میں علوی خاتون اپنی چند بیٹیوں کے ساتھ ٹھہری ہوئی ہیں۔ فوراً وہ مالدار سمر کنڈ کا رہنے والا محافظ شہر کے گھر پہ پہنچ گیا اور مجوسی سے ملاقات ہوئی اور کہا آپ کے گھر میں علوی خاتون ٹھہری ہوئی ہیں؟ کہا ہاں ہاں ٹھہری ہوئی ہیں۔ تو اس نے کہا ان کو میرے حوالے کر دو، میرے گھر کا مہمان بنا دو۔ مجوسی نے کہا ایسا نہیں ہو سکتا ہے۔ فوراً 1000 دینار، دینار سونے کا سکہ ہوتا ہے، دینار کاغذ کا سکہ نہیں، یہ گلٹ کا سکہ نہیں، پیتل کا سکہ نہیں، چاندی کا سکہ نہیں، سونے کا سکہ ہے۔ چاندی کے سکہ کو درہم کہتے ہیں اور سونے کے سکہ کو دینار کہتے ہیں۔ فوراً 1000 دینار کی تھیلی، مالدار تو تھا ہی، تو فوراً 1000 دینار کی تھیلی نکال کر محافظ شہر کے ہاتھ میں رکھ دیتا ہے اور کہتا ہے 1000 دینار نذرانہ لے لو اور اس علوی خاتون کو بیٹیوں کے ساتھ میرے گھر بھیج دو۔ تو اس نے سوچا تھا کہ 1000 میں سودا طے ہو جائے گا، یہ نہیں جانتا تھا کہ علوی خاتون بہت لا قیمت ہے، مارکیٹ و بازار میں ان کی قیمت نہیں لگائی جا سکتی ہے۔ تو محافظ شہر نے کہا لا واللہ ہے، کیونکہ وہ بھی عربی بولتا تھا، لا واللہ ہے، اللہ کی قسم ایسا نہیں ہو سکتا، ولا بیمت الف دینار، اگرچہ تم 1,00,000 دینار دو، تم 1000 دینار کی تھیلی دے کر کے ان کو لینا چاہتے ہو، لا واللہ ولا بیمت الف دینار، 1,00,000 دینار دو گے تب بھی اپنے گھر سے انہیں میں جانے نہیں دوں گا۔ اب یہ اور آگے سودا بڑھانے لگے تو اب مجوسی بولتا ہے کہ سنو، جو خواب رات میں آپ نے دیکھا ہے وہ خواب ہم نے بھی دیکھا ہے، جو رات میں آپ نے خواب دیکھا اپنے محل میں، وہی خواب ہم نے اپنے جھونپڑے میں دیکھا ہے۔ جب اس علوی خاتون کے نانا میرے گھر میں جلوہ فروز ہوئے تھے تو میرے گھر کا ایک ایک ذرہ آستان سے کہیں زیادہ منور ہو گیا تھا اور میرے گھر کا ایک ایک تنکا خوشبو سے معطر ہو چکا تھا۔ کیوں نہ چمکتا مجوسی کا گھر، کیا مہکتے ہیں مہکنے والے، بو پہ چلتے ہیں بھٹکنے والے، بھی خوشبو سے مہک جاتی ہے۔ گنجا واللہ کیسے پھولوں میں بسائے ہیں تمہارے گیسو، ان کی مہک نے دل کے گلچے کھلا دیے ہیں، جس راہ چل دیے ہیں پوچھے بتا دیے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ وہ خواب میں نے بھی دیکھا ہے، جو خواب آپ نے